ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह का 500 अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा सामने आया है। अली लारिजानी कहते हैं कि अमरीकी फौजियों की हलाकत के बाद सबसे पहले अमरीका के नारे का क्या बनेगा। नेतन्याहू ने ट्रंप को ईरान के खिलाफ नाजायज जंग में घसीट लिया है। अली लारिजानी की जानिब से यह भी कहा गया। ईरान की मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स पर हमले जारी हैं। अमरीकी सेंटकॉम ने ईरानी मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स पर हमलों की वीडियो जारी कर दी। बयान में बताया गया कि ईरानी मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स को ढूंढ कर तबाह कर रहे हैं। पेंटागन ने हलाक होने वाले मजीद 2 फौजियों की शिनाख्त जाहिर कर दी है। ईरानी हमले में मेजर जेफरी और चीफ वारंट ऑफिसर रॉबर्ट मरजान हलाक हुए हैं। पेंटागन का ऐसा बताना है। अमरीकी हुकाम ने दोनों हलाक फौजियों की तस्वीर भी जारी कर दी हैं। ये तस्वीर देखी जा सकती हैं। पेंटागन ने हलाक होने वाले मजीद 2 फौजियों की शिनाख्त जाहिर कर दी है। बरतानवी खुफिया एजेंसी के साबिक सरबराह ने ईरान के खिलाफ जंग गैर जरूरी करार दे दी है। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि गैर जरूरी जंग किसी पेशगी खतरे को रोकने के लिए नहीं थी। ईरान की जंग का बेहतरीन नतीजा वेनेजुएला जैसी सूरत हाल हो सकता है। इस जंग के वेनेजुएला से भी खतरनाक नताइज सामने आ सकते हैं। सऊदी अरब ने एक और ड्रोन मार गिराया है। आपको बताएं कि मुसल्ला ड्रोन को अल जौफ रीजन में तबाह किया गया है। सऊदी वजारत दिफा ऐसा बता रहे हैं। सऊदी अरब ने एक और ड्रोन मार गिराया है। इससे पहले 3 ड्रोन नल खुर्ज रीजन में तबाह किए गए थे। सऊदी वजारत दिफा ने ऐसा भी बताया था। तो सऊदी अरब ने एक और ड्रोन मार गिराया है। कतर एयरवेज ने फंसे हुए मुसाफिरों को निकालने के लिए महदूद परवाजें चलाने का फैसला किया है। कतर एयरवेज की परवाजें मस्कत और रियाद से उड़ान भरेंगी। फैसला ईरान जंग के बाइस कतर की फजाई हदूद बदस्तूर बंद होने की वजह से किया गया। आगे बढ़ें और आपको ये भी बताएं कि इल्हान उमर कहती हैं कि ट्रंप ने कौम को ईरान के खिलाफ गैर कानूनी जंग में धकेल दिया है। मैं जंग देख चुकी हूँ, बम से अमन और इस्तेहकाम नहीं आ सकता। इल्हाम उमर ने मजीद ये भी कहा कि फ़ौजी कार्रवाइयाँ हमें महफूज नहीं बना सकती। जंग से कशीदगी बढ़ेगी और ख़ित्ता अफरा तफरी का शिकार होगा। हमने सिफारतकारी को छोड़कर तबाही और बर्बादी को अपना लिया है। गलत फैसले की कीमत बेगुनाह अवाम और अमरीकी फ़ौजी चुकाएंगे। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने फैमिली कोर्ट से मुतालिक कानूनी नुक्ता तय कर दिया। अदालत ने करार दिया है कि खातून जहां रिहाइश पजीर होगी उसी जिले की फैमिली कोर्ट में खुला और हक महर का केस दायर कर सकती है। अरशद अली से मजीद जानते हैं। जी अरशद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मलिक मोहम्मद उवैस खालिद ने खातून आयशा नासिर की दरख्वास्त पर तहरीरी तफसीली फैसला जारी कर दिया है। दरख्वास्त में खातून ने जड़ावाला फैमिली कोर्ट से केस को लाहौर की फैमिली कोर्ट में ट्रांसफर करने की इस्तदा की। अदालत ने कानूनी नुक्ता तय करते हुए ये करार दिया है कि खातून जहां पर रहायश पजीर होगी उस जिले की फैमिली कोर्ट में खुला हक महर तमाम जहेज का केस वो दायर कर सकती है। इसके साथ साथ अदालत ने यह भी अपने फैसले में लिखा है कि खातून की मुतल्लिका रहायशगाह के पास मुकदमा दायर करना उसके लिए आसानियां पैदा करना है, ना कि मुश्किलात को बढ़ाना है। इस दरख्वास्त में ये भी कहा गया है कि खातून के शौहर औन अब्बास ने जड़ावाला फैसलाबाद की फैमिली कोर्ट में केस दायर किया था और दरख्वास्त गुजार खातून ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि बच्चे की खर्चे का केस लाहौर की फैमिली कोर्ट में चल रहा है, जबकि दोनों अदालतों में पेश होना उनके लिए मुमकिन नहीं है। खातून लाहौर में रहायश पजीर है, जिस पर अदालत ने कार्रवाई करते हुए ये कानूनी नुक्ता तय कर दिया है कि खातून जहां पर रहायश पजीर हो उस जिले की फैमिली कोर्ट में खुला या हक महर का केस दायर कर सकती है। जी, अपडेट्स के लिए बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स ने बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयाँ करके $1,08,000 की शराब बरामद कर ली है। कार्रवाई से मजीद मुताल्लिक तफसील जानेंगे नुमाइंदा समाज जावेद असगर से। जी जावेद, आप बताइए। जी, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड की जानिब से बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहर जिनमें बेला, उथल और गडानी शामिल हैं, वहाँ से अंदरूनी स्मगल की जा रही 3,361 बोतल गैर मुल्की शराब बरामद की गई है। और जराये के कार्रवाई में 5 गाड़ियों से $1,08,000 मालिक की गैर मुल्की शराब बरामद की गई, जबकि बरामद शुदा गैर मुल्की शराब समेत स्मगलिंग में जेर इस्तेमाल गाड़ियां में तहवील में ले ली गई हैं और इस हवाले से मजीद कार्रवाई जारी है। जी, मजीद कार्रवाई जारी है। बहुत शुक्रिया आपका जावेद। रावलपिंडी के शंघाई प्लाजा में 12 घंटे बाद आग पर काबू पा लिया गया है, लेकिन कूलिंग का अमल ताहाल जारी है। तहखाने में मुश्किलात पे वहां मौजूद समा के नुमाइंदे यासिर हकीम से। जी यासिर, बताइएगा कि कूलिंग का अमल कहां तक पहुंचा है?
دیکھیں بالکل بیسمنٹ میں جو آگ لگی تھی اس پر قابو پا لیا گیا ہے اور اس کا کولنگ کا عمل جو ہے وہ کافی دیر سے جاری ہے. ابتدائی طور پر جو اطلاعات ملی تھی ان کے مطابق یہ بتایا گیا تھا کہ اس بیسمنٹ میں ریسکیو 1122 اور فائر بریگیڈ کی ٹیموں کو اندر جانے کے لیے راستہ نہیں ملا. جو ایک راستہ تھا اس بیسمنٹ میں جانے کا اسے 3-4 شٹر لگا کر بند کیا گیا تھا، جس کے باعث انہیں ابتدائی طور پر اس آگ کو بجھانے اور وہاں پر پانی کا چھڑکاؤ کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جس کے باعث اس بیسمنٹ میں چونکہ کہیں پر وینٹیلیشن کا پراپر سسٹم موجود نہیں تھا اور دھوئیں کے اخراج کے لیے کوئی بھی جگہ موجود نہیں تھی. پھر اس کے اطراف میں باقاعدہ طور پر ڈگنگ کر کے دھوئیں کے اخراج کا راستہ بنایا گیا، ان شٹرز کو کاٹا گیا اور اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پر آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. اب تک جو تفصیلات بتائی گئی ہیں ان کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ اس بیسمنٹ میں مختلف موٹریں جو تھیں وہ لکڑی کے ڈبوں میں پیک تھی اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ پلاسٹک کا سامان پڑا ہوا تھا، جس کے باعث یہ بار بار سلگ جاتا تھا. ابتدائی طور پر ریسکیو کام کا کہنا ہے کہ اس آگ کو 2 مرتبہ کنٹرول کیا گیا، لیکن کنٹرول کرنے کے کچھ دیر بعد دوبارہ یہاں سے اسموک جو ہے وہ باہر آنا شروع ہو جاتا تھا، جس کے باعث دوبارہ آپریشن جو ہے وہ شروع کیا جاتا تھا. اب باقاعدہ طور پر اس آگ پر قابو پایا گیا ہے، جس کے بعد دھوئیں کے اخراج کے لیے فیول اسموک ایجیکٹرز کا استعمال کیا جا رہا ہے. اب بات کریں، امریکہ نے ایران سے 2000 کلومیٹر دور جارحیت کا مظاہرہ کیا ہے. ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے. ایرانی فریگیٹ بھارت کا مہمان تھا جس پر عملے کے 130 ارکان سوار تھے. ایرانی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ ایرانی فریگیٹ کو بین الاقوامی سمندر میں بغیر وارننگ نشانہ بنایا گیا. امریکہ نے جو معیار قائم کیا ہے اس پر پچھتانا پڑے گا. امریکہ نے ایران سے 2000 کلومیٹر دور جارحیت کا مظاہرہ کیا. ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے کہا گیا. مزید کہا کہ ایرانی فریگیٹ بھارت کا مہمان تھا جس پر عملے کے 130 ارکان سوار تھے. ایرانی فریگیٹ کو بین الاقوامی سمندر میں بغیر وارننگ نشانہ بنایا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں اپیلوں پر آفس سے اعتراضات کے ساتھ سماعت. عدالت نے بروقت اپیلیں دائر نہ ہونے کا اعتراض ختم کرنے کی درخواست دینے کی ہدایت کر دی ہے. تفصیل جانتے ہیں سما کے نمائندے شہزاد علی سے. جی شہزاد، آگاہ کیجیے گا. توشہ خانہ 2 میں آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتہائی اہم سماعت ہوئی ہے. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی اپیلوں پر آفس کے اعتراضات کے ساتھ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس خادم حسین سمرو نے سماعت کی. بانی اور بشرا بی بی کی جانب سے جو ہے وہ ان کے وکیل سلیمان صفدر عدالت میں پیش ہوئے. انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے ایک متفرق درخواست دائر کی ہے کیونکہ مرکزی جو اپیل ہے وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہی اور اس پر آفس کے کچھ اعتراضات ہیں، جس پر عدالت نے انہیں ہدایت کی کہ آپ اعتراضات متعلق جو ہے ایک نئی درخواست دائر کریں. اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی اپیلوں پر اعتراض جو ہے وہ ختم اس کے بعد کیا جائے گا جب آپ ایک نئی درخواست دائر کریں گے. اس حوالے سے تو عدالت اس کا جائزہ لے کر جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ کارروائی کرے گی. اس حوالے سے آج کی سماعت میں سلیمان صفدر نے عدالت کے سامنے یہ رکھا کہ ہماری جتنی بھی اپیلیں ہیں ہم نے ان سے متعلق جو رجسٹرار آفس کے اعتراضات ہوتے ہیں ان کے متعلق جو ہے وہ اپنے دیگر جو ڈاکومنٹس ہیں وہ جمع کروا دیے ہیں، لیکن ہماری ہر جو اپیل آتی ہے اس پر جو ہے وہ اعتراض عائد کر دیے جاتے ہیں. تو اس حوالے سے عدالت نے انہیں آج یہ ہدایت دی ہے کہ آپ ایک متفرق درخواست دائر کریں. اس کے بعد عدالت جائزہ لینے کے بعد جو ہے وہ اعتراضات ختم کر دے گی اور اس کیس کی جو سماعت ہے وہ غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی گئی ہے. جی ٹھیک، اپڈیٹس کے لیے بہت شکریہ. اب آپ کو بتائیں کوہستان کرپشن سکینڈل کیس میں گرفتار ایک اور ملزم کی پلی بارگین درخواست منظور کر لی گئی ہے. احتساب عدالت نے ملزم سرنزیب کی پلی بارگین پر توثیق کر دی ہے. مزید جانتے ہیں سجاد حیدر سے. سجاد، آپ بتائیے تفصیلاً. جی بالکل، یہ کوہستان کرپشن اسکینڈل کیس ہے جس میں سرکاری بینک اکاؤنٹ سے ترقیاتی اسکیموں کے نام پہ 36 ارب سے زائد روپے جو ہے نکالے گئے تھے، جس کی نیب جو ہے انکوائری کر رہے ہیں. نیب نے اسکینڈل میں گرفتار ایک ملزم تھا جس کی جو ہے سرنجیب اس کی پلی بارگین کی درخواست چیئرمین نیب نے منظور کر دی ہے. اس کے بعد احتساب عدالت کی جانب سے ملزم کی توثیق درخواست میں توثیق کر دی گئی ہے. 3 کروڑ 80 لاکھ روپے 50,000 روپے کی پلی بارگین کی درخواست منظور کی گئی ہے. ملزم جو ہے قاضی کورٹ مانسیرا کا رہائشی تھا. نیب کو ملزم کو گرفتار کیا تھا اور اس کے اوپر جو ہے 3 کروڑ 80 لاکھ کی ہی ٹرانزیکشن کا الزام لگایا تھا جو اس نے سرنڈر کرتے ہوئے پلی بارگین کا جو ہے نیب سے کر دیا. اس سے قبل بھی ایک ملزم تھا مرکزی ملزم، اس کے ڈرائیور نے 4 ارب سے زائد کی پلی بارگین کی. بہت شکریہ آپ کا سجاد حیدر. پنجاب حکومت کا صاف پانی کی فراہمی کے لیے خراب واٹر فلٹریشن پلانٹس کی مرمت اور نئے پلانٹس کی انسٹالیشن کا فیصلہ. 22 ارب روپے کی لاگت سے جون تک 10,000 واٹر فلٹریشن پلانٹس فنکشنل کر دیے جائیں گے. مزید جانتے ہیں سما کے نمائندے عثمان علیم سے. جی عثمان، آگاہ کیجیے گا.
جی بالکل، پنجاب میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے اہم فیصلہ سامنے آیا ہے، جس میں نہ صرف خراب واٹر فلٹریشن پلانٹس ٹھیک کیے جائیں گے بلکہ نئے بھی لگائے جائیں گے۔ 22 ارب کی لاگت سے رواں سال جون تک 10,000 واٹر فلٹریشن پلانٹس پنجاب بھر میں فعال ہوں گے، جبکہ زیادہ ان کی تعداد جو ہے وہ جنوبی پنجاب میں رکھی گئی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں۔ پنجاب میں ناکارہ اور فنکشنل اس وقت 5,182 واٹر فلٹریشن پلانٹس موجود ہیں۔ تمام ناکارہ پلانٹس کو جون تک فنکشنل کیا جائے گا، جبکہ 4500 نئے واٹر فلٹریشن بھی پلانٹس لگائے جائیں گے۔ وزیر ہاؤسنگ پنجاب کا کہنا ہے کہ جنوبی پنجاب میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹس بھی لگائے جا رہے ہیں، جبکہ 3 اضلاع میں بوٹل واٹر جو ہے وہ ڈور سٹیپس تک پہنچایا جائے گا اور اس منصوبے کا دائرہ کار بھی پنجاب کے دیگر اضلاع تک بڑھایا جائے گا۔ دیگر اضلاع تک بڑھا دیا جائے گا۔ اپڈیٹس کے لیے بہت شکریہ۔